بلتستان کے نوجوانوں میں ایک سیاسی شعور آ چکا ہے. آپ سیاست کو سمجھنے لے گئے ہیں, آپ شعور کو لے کے پھر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ جن معاشروں میں سیاسی سرگرمیاں شروع ہو جاتی ہیں وہاں پہ نیگیٹیوٹی کم ہو جاتی ہے. گلگت بلتستان کی سیاسی دبستان کو نئی سوچوں کی ضرورت ہے آنے والے دور کی چیلنجز سے نپٹنے کے لیے. باوقار, سنجیدہ, حیادار اور غیرت مند نوجوانوں کی ضرورت ہے. جب ہم سیاچن سے لے کر چلاس تک, گلگت سے لے کر خنجراب تک اور آگے گزر تک, جب ہم اس ڈائیورسٹی کو, جو ایک پولیٹیکل ڈائیورسٹی ہے, جو سیکٹیرین ڈائیورسٹی ہے, جو ریجنل ڈائیورسٹی ہے, اگر اس کو اپرچونیٹیز میں بدلنے میں کامیاب ہوتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ تب اس خطے میں تبدیلی آئے گی. تبدیلی تب ہے جب یہاں سیکٹیرین وائلنس کی بجائے اکنامک ایکٹیویٹیز کو فروغ پائے. تبدیلی تب ہے جب یہاں انتشار کے بجائے امن فروغ پائے. تبدیلی تب ہے جب نفرتوں کے بجائے محبتوں کے در کھلے. تبدیلی تب ہے جب یہاں بے روزگاری کے بجائے نوجوانوں کو روزگار ملے. تبدیلی تب ہے جب دنیا لاکھوں ٹورسٹ گلگت بلتستان کے مثالی فضا کو مثال بنا کے یہاں پہ آئے. تبدیلی تب ہے, اقتدار تبدیلی نہیں ہے, عہدے تبدیلی نہیں ہے. اگر ہم ڈویژن میں تقسیم ہو جائیں گے, بٹ جائیں گے اور مختلف چیزوں میں بٹ جائیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ڈیزاسٹر بن سکتا ہے. یہ گلگت بلتستان خوشحالی نہیں آ سکتی. بلتستان کی زمین بہت ترخیز زمین ہے. یہاں سے افضل شکری نے جنم لیا, یہاں سے جیم سکندر نے جنم لیا, یہاں سے جنرل احسان بلتی جیسے لوگ آج پاکستان میں سرو کر رہے ہیں. اشرف نور جیسے شہدا موجود ہیں یہاں پہ, انہوں نے پاکستان کے لیے اپنے سینے پہ گولی کھائی. ہم نے امن پہ کمپرومائز نہیں کرنا ہے, اتحاد پہ کمپرومائز نہیں کرنا ہے, اور برداشت پہ اور محبت پہ کمپرومائز نہیں کرنا ہے. باقی سیاسی اختلافات ہوتے رہیں گے. آپ سیاسی ڈیبیٹ کریں, آپ سیاسی مکالمہ کریں, آپ سیاسی گفتگو کریں, لیکن اس گفتگو کو, اس مکالمے کو, اس سیاسی ڈیبیٹ کو گالی مت بنائیں, اس کو نفرت مت بنائیں, اس کو بد تہذیبی مت بنائیں, اس کو دشمنیوں میں مت تبدیل کریں, بلکہ سیاست کو سیاست سمجھ کر کریں. یہ میرا بلتستان کے نوجوانوں کو پیغام ہے. آج مرکز خان صاحب بلتستان کا وزیر اعلیٰ ہے, یہ مرکز وزیر اعلیٰ ہے, گلگت کا وزیر اعلیٰ ہے, اور گلگت بلتستان کے تمام ریاست کا وزیر اعلیٰ ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ ہم گلگت بلتستان کو یکساں ترقی کے مواقع میں شامل کریں. ہم سمجھتے ہیں کہ گلگت بلتستان کو یکساں ڈیولپمنٹ کے پروگرس میں ہم شامل کریں. امن کے لیے, اتحاد کے لیے آئے, پروگرس کے لیے آئے, اور موجودہ حکومت کے ہاتھ اٹھائیے. پاکستان زندہ باد, پاکستان زندہ باد, حاجی گلبر خان زندہ باد, وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان زندہ باد. یہ جذبہ یقیناً اس بات کا ثبوت ہے کہ بلتستان کے نوجوانوں میں ایک سیاسی شعور آ چکا ہے. آپ سیاست کو سمجھنے لے گئے ہیں, آپ شعور کو لے کے پھر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ جن معاشروں میں سیاسی سرگرمیاں شروع ہو جاتی ہیں, جن سوسائٹیز کے اندر پولیٹیکل ایکٹیویٹیز ہو جاتی ہیں, وہاں پہ نیگیٹیوٹی کم ہو جاتی ہے, وہاں پہ منفیت کم ہوتی ہے, اور وہ معاشرے ترقی کرتے ہیں, پنپتے ہیں اور آگے بڑھتے ہیں. میرے دوستو, آج بلتستان کی سیاست کے منظر نامے پہ یاسر خان تابان ایک خوشکن تاثر ہے بلتستان اور گلگت بلتستان کے نوجوانوں کے. گلگت بلتستان کی سیاسی دبستان کو نئی سوچوں کی ضرورت ہے, نئے فکروں کی ضرورت ہے, اور آنے والے دور کی چیلنجز سے نپٹنے کے لیے باوقار, سنجیدہ, حیادار اور غیرت مند نوجوانوں کی ضرورت ہے. میرے دوستو, میں حاجی گلبر خان صاحب گلگت بلتستان کے وزیر اعلیٰ ہیں, اس کا بھی عوام کی جانب سے شکریہ ادا کرتے ہیں جس نے یاسر تابان کی نوٹیفیکیشن کیا. آج جس کے مرہون منت ایک محفل سجا کے آج یہاں پہ بیٹھے ہوئے. میرے دوستوں, یہ حکومتیں آتی ہیں جاتی ہیں. میں نے ذاتی طور پر 3 حکومتیں دیکھی ہیں. یہ کوئی نئی بات نہیں ہے, عہدے بھی نئی بات نہیں ہے, حکومتیں بھی نئی بات نہیں ہے, لیکن نئی بات تب شروع ہوتی ہے جب ہم اس خطے کو اتحاد کی طرف, امن کی طرف اور ترقی کی طرف لے کے جا سکے. تب نئی بات ہے جب ہم سیاچن سے لے کر چلاس تک, گلگت سے لے کر خنجراب تک اور آگے گزر تک, جب ہم اس ڈائیورسٹی کو, جو ایک پولیٹیکل ڈائیورسٹی ہے, جو سیکٹیرین ڈائیورسٹی ہے, جو ریجنل ڈائیورسٹی ہے, اگر اس کو اپرچونیٹیز میں بدلنے میں کامیاب ہوتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ تب اس خطے میں تبدیلی آئے گی. تبدیلی تب ہے جب یہاں سیکٹیرین وائلنس کی بجائے اکنامک ایکٹیویٹیز کو فروغ پائے. تبدیلی تب ہے جب یہاں انتشار کے بجائے امن فروغ پائے. تبدیلی تب ہے جب نفرتوں کے بجائے
محبتوں کے در کھلے، تبدیلی تب ہے جب یہاں بے روزگاری کے بجائے نوجوانوں کو روزگار ملے، تبدیلی تب ہے جب دنیا لاکھوں ٹورسٹ گلگت بلتستان کے مثالی فضا کو مثال بنا کے یہاں پہ آئے، تبدیلی تب ہے، اقتدار تبدیلی نہیں ہے، عہدے تبدیلی نہیں ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ جو اس وقت گلگت بلتستان میں ایک حکومت ہے حاجی گلبر خان صاحب کی قیادت میں، وہ ایک نیشنل گورنمنٹ ہے، وہ ایک قومی حکومت ہے۔ اس حکومت میں گلگت بلتستان کی تمام سیاسی جماعتیں بھی ہیں، تمام سیکٹرین نمائندگی بھی ہے، اور ریجنل اور لنگوسٹک نمائندگی بھی ہے۔ یہ خوبصورت گلدستہ ہے، اگر ہم گلگت بلتستان کے لوگ حکومت کے حوالوں میں بیٹھے ہوئے لوگوں کی جائز ہاتھ مضبوط کریں گے تو یہ خطہ ترقی کرے گا۔ اگر ہم ڈویژن میں تقسیم ہو جائیں گے، بٹ جائیں گے اور مختلف چیزوں میں بٹ جائیں گے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ڈیزاسٹر بن سکتا ہے، یہ گلگت بلتستان خوشحالی نہیں آ سکتی۔ یہاں گزشتہ مہینے آپ نے دیکھا، ایک سیکٹرین ویو چلی، ایک سیکٹرین لہر چلی، ایک مہینہ تک گلگت بلتستان کے لیے فلیٹس نہیں ہوئی، ٹورسٹ نہیں آیا، دکانیں بند ہوئی، لاکھوں کروڑوں کا ہمارا نقصان ہوا۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہم اپنا یہ نقصان نہ کریں، ہم سیاست کریں برداشت کے ساتھ، انتشار کی سیاست نہیں، نفرت کی سیاست نہیں، بد امنی کی سیاست نہیں، توڑ پھوڑ کی سیاست نہیں، بلکہ وہ سیاست جس کے اندر حیاداری ہے، جس کے اندر پاکیزگی ہے، جس کے اندر رواداری ہے، جس کے اندر برداشت ہے، جس کے اندر تحمل ہے۔ سیاست آپ کو نفرت نہیں سکھاتا۔ کہ گلگت بلتستان حکومتوں سے اور عہدوں سے ترقی نہیں کرے گا، اس کے لیے آپ کا تعاون چاہیے، عوام کا شعور چاہیے، اور آپ کی ایک پازیٹیو سوچ چاہیے۔ جب نوجوان پازیٹیو سوچ کے ساتھ آگے بڑھیں گے، یہ بلتستان کی زمین بہت درخیز زمین ہے، یہاں سے افضل شگری نے جنم لیا، یہاں سے جیم سکندر نے جنم لیا، یہاں سے جنرل احسان بلتی جیسے لوگ آج پاکستان میں سرو کر رہے ہیں، اشرف نور جیسے شہدا موجود ہیں یہاں پہ، جنہوں نے پاکستان کے لیے اپنے سینے پہ گولی کھائی۔ آپ کا پوٹینشیل کسی سے کم نہیں، آپ کی صلاحیتیں بھی کسی سے کم نہیں، لیکن میں ایک بار پھر آپ نوجوانوں سے گزارش کروں گا، جو نئی سوچ کے ساتھ آج آپ نے استقبال کیا، آج آپ نے سیاسی اپروچ کا مظاہرہ کیا، سیاسی سوچ کا مظاہرہ کیا، میں سمجھتا ہوں کہ بلتستان سیاسی طور پہ جاگ رہا ہے اور جاگتا رہے گا انشاءاللہ۔ ہم نے امن پہ کمپرومائز نہیں کرنا ہے، اتحاد پہ کمپرومائز نہیں کرنا ہے، اور برداشت پہ اور محبت پہ کمپرومائز نہیں کرنا ہے۔ باقی سیاسی اختلافات ہوتے رہیں گے، سیاسی جو تقسیم ہے، اختلافات ہیں، وہ ڈیموکریسی کا حسن ہے۔ مختلف سیاسی جماعتیں گلگت بلتستان میں سیاست کر رہی ہیں، یہ ان کا حق ہے۔ آپ سیاسی ڈیبیٹ کریں، آپ سیاسی مکالمہ کریں، آپ سیاسی گفتگو کریں، لیکن اس گفتگو کو، اس مکالمے کو، اس سیاسی ڈیبیٹ کو گالی مت بنائیں، اس کو نفرت مت بنائیں، اس کو بد تہذیبی مت بنائیں، اس کو دشمنیوں میں مت تبدیل کریں، بلکہ سیاست کو سیاست سمجھ کر کریں۔ یہ میرا بلتستان کے نوجوانوں کو پیغام ہے، اور موجودہ جو حکومت ہے گلگت بلتستان میں، اس کا ویژن ہے، اس کا سوچ ہے کہ وہ گلگت بلتستان کی حکومت ہے۔ حاجی گلبر خان صاحب بلتستان کا وزیر اعلیٰ ہے، یمن کا وزیر اعلیٰ ہے، گلگت کا وزیر اعلیٰ ہے، اور گلگت بلتستان کی تمام سلسلہ کا وزیر اعلیٰ ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم گلگت بلتستان کو یکساں ترقی کے مواقعوں میں شامل کریں، ہم سمجھتے ہیں کہ گلگت بلتستان کو یکساں ڈیولپمنٹ کے پروگرس میں شامل کریں، ہم گلگت بلتستان کے ایک ایک نوجوان کے لیے فکر مند رہیں، اور گلگت بلتستان کے تمام نوجوانوں کا مینڈیٹ ہے کہ موجودہ حکومت چاہتی ہے کہ گلگت بلتستان کی خدمت کرے۔ میں ایک بار پھر بلتستان کے نوجوانوں کا، اس حلقے کے نوجوانوں کا، یاسر تابان کا، اس کے خاندان کا، رشتے داروں کا، مسلم لیگ نور کے نوجوانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ایک شاندار ریلی اور استقبالیہ آج تک یہ ثابت کر دیا کہ گلگت بلتستان کے نوجوان انتشار اور نفرت کی سیاست نہیں، بلکہ گلگت بلتستان کے نوجوان پازیٹیو سیاست چاہتے ہیں، مثبت سیاست چاہتے ہیں، سیاسی مکالمہ چاہتے ہیں۔ اور میں اس پیغام کے ساتھ، وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان کے اس پیغام کے ساتھ کہ امن کے لیے، اتحاد کے لیے آئے، پروگرس کے لیے آئے، اور موجودہ حکومت کے ہاتھ اٹھائیے، مضبوط پڑے، ایک خوشحال، باوقار اور پرامن گلگت بلتستان ہمارا مینیفیسٹو بھی ہے، ہمارا ایجنڈا بھی ہے۔